Thank you.
faz 2 anos a parada. Let me stop.
Oh.
Thank you.
آل جمهوری کشمیر ایمانی شری آبادی خدستا آل جمهوری کشمیر ایمانی شری آبادی خدستا جناباد ای همایی دستگاه کربلا کربلا ای همایی دستگاه کربلا کربلا حکاسینا راستا کربلا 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 حسینیه زنده باد حسینیه زنده باد قرآن ما کتاب ہے قدر سے انقلاب ہے قرآن ما کتاب ہے قدر سے انقلاب ہے علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہے نہیں تھے تو بس تکبیر اللہ Thank you.
ایک دن کا جلوس، چار گھنٹے کا جلوس، دس گھنٹے کا جلوس، اس پر گورنمنٹ کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے۔ اب تقریباً بیدار ہو گئی حکومت، تو حکومت کو جب عوام نے ایسی پیشنہاد جیتی یاتریوں کے لیے آپ اتنا انتظام کر رہے ہیں، تو اس بورم کے حوالے سے، ان جلوسوں کے حوالے سے آپ کیوں نہیں ہمیں آزاد چھوڑتے؟ ہم جلوس نکالیں گے، ہمیں آپ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پتہ نہیں اتنے سیاستدان ہو کے بھی اس جلوس پر وہ پابندی لگے تھے، میرے خیال میں اب ان کا جو یہ مغز بیدار ہوا ہے کہ نہیں، کہا وہ سچ بتا رہے ہیں، کشمیری عوام اور مظلوم عوام سچ بتا رہے ہیں کہ نہیں، یہ کسی کے خلاف نہیں ہے، یہ جلوس فقط اس جلوس کا مقصد ہے حسینی پیغام گھر گھر تک پہنچانا۔ حسینی پیغام کیا ہے؟ امن، دنیا میں امن اور قائم رہے، اور جہاں بھی ظالم مستقبل کھڑا ہو اس کے مقابلے میں ہمیں کھڑا ہونا ضروری۔